नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम जो है अपनी अगली दुआ स्टार्ट करते हैं रब्बना की, और वो है इबादुर रहमान की दुआ। ये वाली दुआ पहली दुआ है, जो पिछली हमने ली थी वो वाली इबादुर रहमान की दूसरी दुआ है। दुआ इस तरह से है, रब्बना अस्रिफ़ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा काना गरामा इन्नहा साअत मुस्तक़र्रा व मुक़ामा। इसका तर्जुमा ये है, ऐ हमारे रब, जहन्नम के अज़ाब से हमको फेर, बेशक उसका अज़ाब तो जान को लागू है, बेशक वो बहुत बुरा ठिकाना और मुकाम है। सूरह फुरक़ान आयत नंबर 65 और 66। लेकिन हम इसको ठीक तरह से समझने के लिए आयत 63 से स्टार्ट करते हैं। यहाँ अल्लाह ताला अपने कुछ स्पेशल बंदों का जिक्र कर रहे हैं। कौन है वो स्पेशल बंदे? रहमान के साथ ताल्लुक़ रखने वाले रहमान के बंदे हैं। अल्लाह ताला जो है अपने बंदों को अब्दुल्ला भी कह सकते थे, यानी अल्लाह के बंदे, लेकिन यहाँ अल्लाह ताला इबादुर रहमान बोल रहे, यानी रहमान के बंदे। अल्लाह ने अपने ख़ास नाम से बुलाया है। अल्लाह ताला के चुने हुए स्पेशल बंदे हैं। वैसे तो अल्लाह ताला के लिए हर बंदा स्पेशल है, लेकिन ये एक्स्ट्रा स्पेशल बंदे हैं। इन एक्स्ट्रा स्पेशल बंदों की क्वालिटीज़ बताई जा रही है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, व इबादुर रहमान, रहमान के बंदे वो हैं, अल्लज़ीना, वो लोग, शूना, वो चलते हैं, अल-अर्दी, ऊपर ज़मीन के, हवनन, हल्के से, आजिज़ी से, इंकसारी से, व इज़ा, और जब, ख़ताबा, जब सामना होता है, जब मुखातिब होते हैं हम उनसे, इबादुर, किस लिए मुखातिब होते हैं? इबादुर रहमान के लिए। अल जाहिलून, जाहिल, जब उनसे मुखातिब होते हैं जाहिल लोग, कालू, वो कहते हैं, सलामन, सलाम। अल्लाह ने इबादुर रहमान की सिफ़ात बयान फरमाई। पहली सिफ़त ये है कि वो ज़मीन पे आजिज़ी और इंकसारी से चलते हैं। चाल ढाल जो है इंसान की शख्सियत में बड़ी अहमियत रखती है। इंसान की चाल पर अगर हम गौर करें तो जो है मुतकब्बिर की चाल और तरह की होती है, और जो है गुनहगार आदमी की चाल और तरह की होगी। आजिज़ी वाली चाल और तरह की होगी, नेक आदमी की चाल और तरह की होगी। इसलिए अल्लाह ताला ने एक तसव्वुर दिया कि जो अल्लाह के बंदे हैं, रहमान के बंदे हैं, उनमें तकब्बर नहीं होता। तकब्बर अल्लाह को बड़ा ही नापसंद है। तकब्बर जो है ये तो अल्लाह ताला की सिफ़त है। किब्रियाई यानी बड़ाई अल्लाह की ज़ात के लिए है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो आदमी तकब्बुर करता है, तकब्बुर मेरी चादर है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तकब्बुर मेरी चादर है, और जो तकब्बुर करता रहा है इसका मतलब ये है कि वो मेरी चादर छीनने की कोशिश कर रहा है, और जो मेरी चादर छीनने की कोशिश करेगा मैं उसको औंधे मुँह जहन्नुम में डालूँगा। इसीलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो मेरे बंदे हैं, रहमान के बंदे हैं, उनमें अकड़ नहीं है, गुरूर नहीं है, बल्कि वो आजिज़ाना चाल चलते हैं। उनकी चाल में हम्बलनेस होती है। आजिज़ाना चाल का मतलब ये नहीं कि बिल्कुल मरियल चाल चले। बस ये होना चाहिए कि इंसान के बैठने में, बोलने में, चलने फिरने में तकब्बुर का इजहार ना हो, ना ही लिबास में। आयत में दूसरी बात ये फरमाई कि जब कभी जाहिल लोगों से आमना सामना हो जाए, गुफ्तगू का मौका आए जाहिल लोगों से, तो उन्हें दूर से सलाम कह देते हैं। बहस नहीं करते, झगड़ा नहीं करते, उनके साथ अपना वक्त ज़ाया नहीं करते। जब इंसान ये देखे कि आदमी झगड़े पर उतर आया है, बदतमीज़ी पर उतर आया है, तो उसका हल यही है कि शरीफ आदमी को उस गुफ्तगू से अलग हो जाना चाहिए। इसका दूसरा माना ये भी है,
کہ جاہل یعنی ان پڑھ لوگ نہیں، جاہل سے مراد بدتمیز آدمی ہے۔ پڑھا لکھا بھی ہو سکتا ہے، پڑھا لکھا آدمی بھی بدتمیز ہو سکتا ہے، اس لیے کہ تمیز تو آتی ہے اللہ کے دین سیکھنے سے، قرآن و حدیث پڑھنے سے تمیز آتی ہے، اور جس نے قرآن و حدیث نہیں پڑھا وہ کتنا ہی دنیا کا علم حاصل کرے اسے تمیز نہیں ہے۔ ادب و شرافت یہ بھی دین کا علم حاصل کرنے سے آتی ہے۔ لہٰذا فرمایا کہ جو آدمی بدتمیز ہے اس سے اگر کبھی آمنا سامنا ہو جائے، گفتگو کا موقع آ جائے، تو دو چیزیں کر سکتے ہیں، یا تو اس کو دور سے سلام کہہ دو، اپنی جان چھڑا لو، یا پھر فرمایا کہ معنی یہ بھی ہو سکتا ہے سلامن، یعنی سلامتی کی بات کہو جس میں سلامتی ہو، تمہاری عزت خراب نہ ہو، تمہیں نہ الجھنا پڑے، تمہارے منہ سے کوئی بدتمیزی کی بات نہ نکلے۔ اس لیے یہ جو بات چیت کا معاملہ ہے یہ بھی بڑا اہم ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو فرمایا کہ میں تمہیں نصیحت کروں؟ صحابی نے فرمایا کہ ضرور نصیحت کریے۔ اے معاذ، اپنی زبان باہر پکڑے، یعنی اپنی زبان کو باہر نکالا اور اسے پکڑ کر کہا کہ اس سے بچ کے رہنا۔ یہ نصیحت فرمائی اپنے صحابی کو۔ صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ، کیا یہ بھی انسان کو نقصان پہنچا سکتی ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے معاذ، تمہاری ماں تمہیں گم پائے، یہ تو انسان کو منہ کے بل جہنم میں لے جائے گی۔ ایک اور حدیث کے مفہوم کے مطابق جنت میں کثرت سے جانے والے لوگ حسن اخلاق والے ہوں گے، اور جہنم میں کثرت سے جانے والے لوگ زبان اور شرمگاہ کی وجہ سے ہوں گے۔ لہٰذا فرمایا کہ جو عباد الرحمن ہیں وہ جاہل لوگوں سے سلامتی کی بات کرتے ہیں۔ پھر اگلی آیت میں ہم دیکھتے ہیں وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا۔ عباد الرحمن وہ ہے جو اپنے رب کے آگے سجدہ کرتے ہیں اور قیام کرنے والے۔ دن میں بھی انسان نماز پڑھتا ہے، قیام کرتا ہے، لیکن یہاں اللہ تعالیٰ نے رات کے قیام کا، سجدے کا ذکر فرمایا، کیونکہ رات تو آرام کے لیے ہے کہ تم اس میں سکون حاصل کرو، لیکن اللہ کے بندے دن کو بھی جب وقت ہو جاتا ہے نماز کا تو نماز پڑھتے ہیں، اور اس کے علاوہ اللہ کو خوش کرنے راتوں کو بھی اٹھتے ہیں، راتوں کو بھی نماز پڑھتے ہیں، راتوں کو بھی جاگتے ہیں، راتوں کو بھی اللہ کے حضور سجدہ اور قیام کرتے ہیں۔ جو انسان کو سرور اور مزہ رات کے قیام میں آتا ہے دن میں وہ نہیں آتا۔ جو انسان کا تعلق رات کو اللہ سے جڑتا ہے اس کا بڑا اجر و ثواب ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ جنت میں ایسے بالا خانے بناتے ہیں جو باہر سے دیکھا جائے تو اندر کا سارا منظر نظر آئے گا، ان سے اندر سے دیکھا جائے تو باہر کا سارا منظر نظر آئے گا۔ ایسے بالا خانے ان لوگوں کے لیے بنائے ہیں جو رات کو اٹھ کے اللہ کے حضور سجدہ اور قیام کرتے ہیں، یعنی یہ بالا خانے بالکل ٹرانسپیرنٹ ہوں گے، بالکل آر پار نظر آئے گا، اندر سے باہر کا، باہر سے اندر کا۔ یہ کس کے لیے اللہ تعالیٰ بناتے ہیں؟ یہ جو رات میں سجدہ اور قیام کرتے ہیں، یہ بالا خانے ان لوگوں کے لیے بناتے ہیں اللہ تعالیٰ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی کہ اللہ کی رحمت ہو اس عورت پہ جو رات کو اٹھتی ہے اور اللہ کے حضور سجدہ اور قیام کرتی ہے، اور پھر اپنے شوہر کو بھی اٹھاتی ہے کہ اللہ کے بندے اٹھو اور قیام اور سجدہ کرو۔ ہمیں اس حدیث سے یہ سمجھنا چاہیے کہ عورت کی کیا امپورٹنس ہوتی ہے گھر میں۔ ہماری اپنی بھی ذمہ داری ہوتی ہے کہ پہلے ہم خود نماز کے پابند ہو جائیں، سجدہ اور قیام کے پابند ہو جائیں رات میں، اور ساتھ میں ہم اپنے شوہروں کو بھی اس کا پابند کرنے کی کوشش کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ فرض نمازوں کے بعد سب سے زیادہ افضل اور پیاری نماز رات کی تاریکی میں پڑھی جانے والی نماز ہے۔ آدھی رات کے بعد جو نماز پڑھی جائے وہ اللہ کو بڑی پیاری ہے۔ فجر کے لیے لوگ آج کل تو اٹھتے ہی نہیں ہیں، رات میں اٹھنے کا اجر بھی تو بڑا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں رات کے وقت ایسی گھڑی ہے جب دعا کرے تو اللہ قبول فرماتے ہیں،
رحمان کے بندے وہ ہیں جو راتیں گزارتے ہیں سجدے اور قیام میں۔ مطلب یہ نہیں کہ ساری رات ہی پڑھتے رہتے ہیں، بلکہ تھوڑی دیر کے لیے آدھا گھنٹہ، 1 گھنٹہ یا جتنی بھی اسے اللہ ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها كان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما